अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज बचा कुचा सच, और हमारी यही कोशिश होती है कि हम सच की बात कर सकें। तो एक सच तो ये है कि गवर्नमेंट की जो 3 साल की इस वक्त हिकमत अमली रही है वो बहुत डिसअपॉइंटिंग है, लेकिन ये सच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मानने को तैयार नहीं है। हमें कहा गया कि इमरान खान साहब एक बेहतरीन क्रिकेटर हैं। हमने कहा बिल्कुल, क्योंकि वो वर्ल्ड कप जीत कर आए थे। हमें कहा गया कि वो एक बहुत नरम दिल इंसान हैं, क्योंकि जैसे उनकी वालदा साहबा का इंतकाल हुआ कैंसर से, तो उन्होंने कैंसर का अस्पताल बनाया और वो बहुत अच्छा बनाया, हमने मान लिया। फिर हमें कहा गया कि इमरान खान जैसा ईमानदार कोई नहीं है। फॉरेन फंडिंग केस एक दिमागी फतूर है किसी का, और बाकी जो ATMs की जिक्र किया जाता है उस पर बात नहीं करनी चाहिए। जो ताकतवर हल्के हैं उन्होंने जब कह दिया कि इमरान खान साहब ईमानदार हैं, तो फिर हमने भी मान लिया और कहा कि वाकई इमरान खान साहब ईमानदार हैं, बाकी सब करप्ट हैं। फिर खुलफाए राशिदीन की बात की, खान साहब ने सूफियाना हो गए, एक नया उनका मेक ओवर सामने आया, एक नया एवटार उन्होंने अपनाया जिसमें एक सूफियाना झलक है। उन्होंने हमें सबक सिखाया कि क्या इस्लाम हमें बताता है, और आज तो उन्होंने हद ही कर दी, क्योंकि आज तो उन्होंने खुलफाए राशिदीन जो मुक़द्दस हस्तियाँ हैं उनका तो जिक्र वो करते ही रहते हैं, लेकिन आज उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जिक्र किया और कहा जो उन पर मुश्किलात आई थी, तो मुश्किलात तो अल्लाह की तरफ से आती हैं और मुश्किल वक्त है, मुश्किल वक्त कट जाता है। हमारी इल्तजा यही होगी कि इस्लामी इस्तिलाह से खान साहब अगर गुरेज करें तो वो बेहतर होगा। अपनी नाकामी ऐसे लोगों, ऐसे मुक़द्दस हस्तियों के पीछे छुपाने से कोई फ़ायदा नहीं। खैर, ये तो एक सच है, लेकिन अब सच जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज लोग थे वो पुरजोश थे, वीडियोस थी, गाने थे, एक वैरायटी प्रोग्राम जैसी फीलिंग आ रही थी। लेकिन वो जो वाइट पेपर रिलीज़ होना था, जो मिनिस्टर्स के पोर्टफोलियोज़ के ऊपर बात होनी थी, तो हम ये जानना चाहेंगे कि वो मिनिस्टर्स जिनकी मिनिस्ट्रियाँ, जिनके पोर्टफोलियोज़ बार बार तब्दील किए जाते रहे, वो आखिर ऐसा क्या है कि उनको, जो रेलवेज़ मिनिस्टर हैं वो आज इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, कभी कोई और मिनिस्टर हैं, तो कारकर्दगी का जायज़ा कैसे लिया जा सकेगा। इस पर मज़ीद बात करेंगे। और जो मुशीर उन्होंने लगाए मिनिस्ट्रीज़ के साथ साथ, वो मुशीर कहाँ हैं आज? बाबर साहब कहाँ हैं जो पेट्रोलियम देख रहे थे, जो उन्होंने LNG में घपला किया, वो उनका क्या बना? जुल्फ़ी बुखारी साहब जो सकाफ़त की एक फ़रोग़ के लिए आए थे, वो तो ख़ुद रिंग रोड के केस में अब मुल्क से बाहर चले गए हैं। तो ये मुशीरों का वाइट पेपर कैसे आम किया जाएगा, इस पर हम मज़ीद बात भी करेंगे। लेकिन हमने ज़ाहिर है कि इकॉनमी इज़ नॉट माई वेरी स्ट्रॉन्ग फोर्टे, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम खुर्रम हुसैन साहब से बात करें जो बहुत बेहतरीन इकॉनमिस्ट हैं, बहुत लिखते हैं, आप उनको जानते हैं। उनसे हम थोड़ी सी लेंगे कि 2 करोड़ से ज़्यादा पॉवर्टी लाइन से नीचे लोग आए हैं इस 3 साल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वक्त में। नदीम कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया। नदीम कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के MP हैं और हमें ज्वाइन किया है। नदीम साहब, मैं आपसे पहला सवाल तो यही करूंगी कि ये जो खाका खींचा गया आज, जो खान साहब ने खींचा, तरीन साहब ने खींचा, फैसल जावेद साहब ने खींचा, ये खाका कहाँ तक सही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब हुकूमत है और मुश्किल वक्त आया, लेकिन मुश्किल वक्त अब ख़त्म हुआ चाहता है, लेकिन चीनी तो अब भी महंगी है। जी खुर्रम साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी, नदीम साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? सॉरी, मैं समझा आपका। जी, मुझे आवाज़ आ रही है आपकी। जी, तो जवाब देना पसंद करेंगे, ये जो खाका खींचा गया है, इतनी सक्सेसफुल स्टोरीज बताई गई हैं, ये रियलिटी में कितनी सच हैं? रियलिटी में तो देखिए एक ही सवाल, फिर ये सब कुछ सुनने के बाद एक जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सना, I'm not sure कि आप बात किससे कर रही हैं सना। मैं नदीम साहब से मेरा सवाल था जी। नदीम कुरैशी साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी सना, मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने 3 साल हुकूमती कारकर्दगी को अपने प्रोग्राम का मौजू बनाया।
اچھا اس کے ساتھ ساتھ مجھے تھوڑا سا افسوس بھی ہے اس بات کا. ٹھیک ہے آپ کا اپنا مائنڈ سیٹ ہوگا, میں سمجھتا ہوں ہمارا جو اپنے اسلاف کے ساتھ رشتہ ہے بطور مسلمان, ہمارا جو رشتہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہے وہ آپ کے لیے بھی اتنا ہی معتبر اور محترم ہے, میرے لیے بھی اتنا ہی محترم اور محترم ہے. حیرانی کی بات یہ ہے کہ اگر پرائم منسٹر عمران خان نے اپنی آئیڈیالوجی کا مرکز مدینہ کی ریاست اور والیہ مدینہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ کار کو رکھا تو اس پر تو معترض ہونا نہیں بنتا. مطلب یہ ہے کہ لبرلزم نے ہمارے معاشرے کو ایسا جکڑا ہوا ہے کہ ہم اپنے اسلاف کی ایگزامپلز دیتے ہوئے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. آپ کا یہ مشورہ تھا. ندیم صاحب سوری, میں آپ کی بات پہ بالکل اگری نہیں کروں گی. میں نے یہ نہیں کہا, پلیز میری بات سنیے, پلیز عزت کے ساتھ, بڑی عزت ہے مآب, آپ میری بات سنیے. میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ محترم شخصیات ہیں, ان کو وہ آئیڈلائز کرتے ہیں, بہترین بات ہے, بہت اچھی بات ہے, یہ کوئی لبرل اور نان لبرل کا ایشو نہیں ہے. لیکن اگر وہ کہتے ہیں کہ مشکلات جن پر آتی ہیں وہ اپنی مشکلات کو اگر ان کی مشکلات سے ملا رہے ہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہے. ہم نے کمپیریزن کی بات کی ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ ان کو آئیڈلائز نہ کریں, اور یہ کوئی لبرل نان لبرل پوائنٹ نہیں ہے. آپ آگے چلیے, اس بات کو چھوڑ کے مجھے بتائیے پی ٹی آئی کی حکومت کی کارکردگی 3 سال میں ٹھیک رہی ہے, ہاں یا نہ؟ تو لوگ بھوکے کیوں ہیں, لوگ بل کیوں نہیں دے پا رہے؟ سب سے اہم بات آپ نے جو بات کی ہے وہ چھوڑنے والی بات نہیں ہے. میں اگر پارٹی کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہم موجود چلیں آپ اس کو پکڑ لیں, کیونکہ آپ کے پاس اور تو کسی چیز کا جواب نہیں ہے. آپ اس کو اگر کوئی شخص اپنی اسٹرگل کو اپنے سن لینا جی, میری سن لینا جی, نہیں میں میری سن لیں. اگر کوئی شخص اپنی جدوجہد کو اپنے اسلاف کی جدوجہد سے مماثلت دے کر یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ نیک نیت لوگوں کو اسٹرگل میں دشواریاں آتی ہیں, یہ کوئی بری بات نہیں ہے. جہاں تک آپ نے کارکردگی کی بات کی, دیکھیں ہم سٹرگلنگ فیز میں ہیں. میں خود مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, عام آدمی کا نمائندہ ہوں, گلی میں کوچے میں رہنے والے اس دیہڑی دار کا نمائندہ ہوں. جو میں سینٹرل ملتان سے ہوں, میرا حلقہ گلی کوچوں پر مشتمل ہے جہاں عام لوگ رہتے ہیں, دیہڑی دار لوگ رہتے ہیں, تازہ روزگار کرنے والے لوگ رہتے ہیں. لوگوں کی مشکلات بالکل ہیں, قطعاً ایسا نہیں ہے کہ ہم آئیڈیل سچویشن میں ہیں. لیکن پرائم منسٹر نے جو فیکٹس اینڈ فگر قوم کے سامنے رکھے, پہلی بات تو ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا ہے کہ پہلے پرائم منسٹر ہیں جو ہر سال اپنی کارکردگی کو قوم کے سامنے پیش کرتے ہیں, اس پہ فیڈ بیک لیتے ہیں اور پھر اپنا لاہے عمل بناتے ہیں. آج آپ اور میں اگر گفتگو کر رہے ہیں تو پرائم منسٹر کی اسپیچ کے بعد کر رہے ہیں کہ انہوں نے 3 سالہ دور کو ساری پالیسیز کو قوم کے سامنے بھی رکھا اور اپنا پرسنل اوپینین بھی دیا. جہاں تک بات ہے آپ کے یس یا نو کی, دونوں رائے ہیں. میں سمجھتا ہوں سٹرگلنگ فیز میں ہے. جو کووڈ نے پوری دنیا کی اکانومیز کو ڈسٹرب کیا رکھا, جس حالت میں پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بھی لی 2018 میں, اگر پاکستان کے ایسٹس اس وقت $100 بلین تھے, پاکستان دنیا کو لون دینے والا ملک تھا, پاکستان میں اس وقت راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا, پاکستان میں پنجاب جیسا بڑا صوبہ 80 بلین کے اوور ڈرافٹ پہ نہیں تھا, پاکستان کے ایسٹس کو گروی رکھ کر نان پروفیٹیبل پروجیکٹس پر پیسہ نہیں لگایا جا رہا تھا, پاکستان میں کاسمیٹک ڈیولپمنٹ نہیں کی جا رہی تھی, پاکستان کے گورنمنٹ ایجوکیشن سیکٹر کو تباہ کر کے پرائیویٹ ایجوکیشن سسٹم کو پروموٹ نہیں کیا جا رہا تھا. پھر ہم جھوٹ بول رہے ہیں. اگر جو میں نے کہا سب کچھ ویسے ہی تھا تو پھر پرائم منسٹر جس جگہ پر قوم کو لے کر جا رہے ہیں یہی رائٹ وے ہے. جہاں تک بات ہے لوگوں کے تکلیف کی اور لوگوں کے ایگری یا ڈس ایگری ہونے کی, وہ فیصلہ پاکستان کے پارلیمانی نظام جمہوریت میں پاکستان کا ووٹر کرے گا. 2 سال کا وقفہ ہے, 2023 16 اگست کے بعد جب بھی انتخاب پاکستان میں ہوئے تو نہیں, لیکن اگر پاکستان کے ووٹر نے, جی میری بات سنیے, پاکستان کے ووٹر نے فیصلہ کیا تھا تو پھر یہ 3 سال کی کارکردگی ان ووٹرز کے درمیان کرتے ہیں نا, پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز اور اپنے منسٹرز کے ساتھ یا اپنے پارلیمان کے ساتھ, پارلیمان میں جو ان کے نمائندے ہیں ان کے ساتھ تو نہ کرتے, پھر کھلم کھلا کرتے, پھر عوام بھی بتاتی کہ وہ کتنی خوش ہے اور کتنی مطلب ان کی زندگی آسان ہوتی جا رہی ہے. اور دیکھیں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ خان صاحب نے اپنی کارکردگی بتانا بالکل ایک نئی انہوں نے تاریخ رقم کی ہے, لیکن ہی اچھا ہوتا کہ خان صاحب آج کھڑے ہو کے اپنی ناکامیوں کو تسلیم کرتے اور ان کو بہتر بنانے کی کوئی تجاویز دیتے, یا پھر یہ بالکل ہی مطلب جو سچ ہے اس کو چھپا دیجئے اور آپ کہیے ہم کوئی لالا لینڈ میں رہ رہے ہیں اور سب کچھ ٹھیک ہے. یہ تو غلط ہے. ندیم صاحب آپ نہیں سمجھتے؟ دیکھیں میں آپ کے قرض کروں, آپ کا اپنا موقف ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں
नाकामियों के बाद ही सर ये मेरा कामयाबी का मौक़िफ़ रास्ता नहीं है, ये बनता फैक्ट है। मैंने जितनी गुफ्तगू की, मैंने आपको पहले भी अर्ज की, दोबारा अर्ज कर देता हूँ। देखें मैं सुने, ये फैक्ट नहीं है, मैं आपकी इस फैक्ट को नहीं मानूंगा। आज अगर पाकिस्तान की एग्रीकल्चर को हम 3 साल पहले से कंपैरिजन करें, हम आगे हैं। पाकिस्तान की 5 मेजर क्रॉप्स जो हम इंपोर्ट पे जा रहे थे, आज हम एक्सपोर्ट की पोजीशन में हैं। पाकिस्तान के जो नेशनल रिजर्व थे उनमें इजाफा, पाकिस्तान की टेक्सटाइल कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का बूस्ट, पाकिस्तान के जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी थे उनका इस सिस्टम पे ट्रस्ट, पाकिस्तान की फॉरेन रिमिटेंसेस में इजाफा, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, फ़लस्तीन, कश्मीर, अब अफगानिस्तान। पाकिस्तान ने बड़ी पॉजिटिव जेस्चर में पाकिस्तान आगे बढ़ा है। अब लोग कहते हैं महंगाई, मैंने पहले भी कहा मैं आम आदमी का नुमाइंदा हूँ, लेकिन मुझे कोई बताए कि पाकिस्तान में 12 बिलियन की खुर्दनी तेल की इंपोर्ट होती है। अगर इंटरनेशनल मार्केट्स में रेट बढ़ेंगे, हाउ इट इज पॉसिबल कि पाकिस्तान में वो रेट कम किया जाए? आपकी लंदन की मार्केट, चलें, आई स्टैंड करेक्टेड। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत कुछ किया। चलें, खुर्रम हुसैन आपने जो पॉइंट रेज किया, खुर्रम हुसैन साहब, एक मिनट, नदीम साहब एक मिनट, आपको बस वापस आती हूँ। खुर्रम हुसैन साहब, आप इनसे एग्री करेंगे एग्रीकल्चर वाइज, टेक्सटाइल वाइज, रेमिटेंस वाइज बड़ी कामयाबियां हुई हैं। आप बता दीजिए, मतलब क्योंकि जाहिर है मेरा मौक़िफ़ गलत है, लेकिन आप फैक्चुअली करेक्ट कुछ बता दीजिए हमें कि कितना फ़ायदा हुआ है पाकिस्तान को ये रेमिटेंस से, और ये इन्वेस्टमेंट बढ़ गई है तो महंगाई कम हो गई है। इन तमाम चीज़ों पर आप क्या कहेंगे? सर महंगाई तो खैर कोई नहीं कह सकता कि कम हुई है, लेकिन अब अजीब सी बात हो जाती है क्योंकि ये लोग एक अपनी दुनिया में रह रहे हैं, ये इस दुनिया में नहीं रह रहे जिसमें बाकी पाकिस्तानी लोग रह रहे हैं, और उनकी दुनिया में जो मर्जी चाहे कह दें, उसमें फैक्ट के साथ कोई रिलेशनशिप नहीं होने की जरूरत होती। मिसाल के तौर, अभी ये बोलते बोलते नदीम साहब ने एक बात कह दी कि एग्रीकल्चर बेहतर हो गया है और हम लोग तो पहले इंपोर्ट कर रहे थे शुगर और व्हीट, और अब हम लोग एक्सपोर्ट की तरफ चले गए। मिसाल के तौर में आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, उन्होंने जितने तमाम बातें कही, ये बात उन्होंने कह दी, लेकिन खुद के थे, यानी कि इनकी अपनी इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी चेयर्ड बाय द ओन फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन ने 2 लाख टन चीनी और 4 लाख टन गंदम की इंपोर्ट की अप्रूवल दी है। तो कहां से आप कह रहे हैं कि एग्रीकल्चर इतना बेहतर हो गया कि हम एक्सपोर्ट की तरफ चले गए? उसके फैक्ट से कोई ताल्लुक है ही नहीं। इस किस्म की बातों का तो फिर वो डिबेट करना ही इनसे इम्पॉसिबल हो जाता है। उसकी वजह से हकीकत तो ये है ना कि इकोनॉमी में कुछ तो ग्रोथ आई है, ठीक है, ये बात दुरुस्त है। रेमिटेंसेस में इंक्रीज हुआ है, और वो पिछले 10 सालों से पाकिस्तान की रेमिटेंसेस में इंक्रीज आता चला जा रहा है। एक्सपोर्ट्स में भी कुछ इंक्रीज हुआ है इस पिछले दो सालों में, इस बात में कोई शक नहीं है। लेकिन अगर आपने ये क्लेम करना है कि इकोनॉमी सस्टेनेबल ग्रोथ पाथ पे आ गई है, तो एक बुनियादी सवाल का जवाब देते हैं कि फिर आप IMF से क्यों मुज़ाकरात कर रहे हैं? आप IMF के प्रोग्राम में घुसने की क्यों कोशिश कर रहे हैं दोबारा से? जो प्रोग्राम आपने अभी मार्च में उसको एक लिम्बो में छोड़ दिया था, अब दोबारा से क्यों? और वो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने बार बार ये चीज अभी खुद कही है कि ये प्रोग्राम हम लोग छोड़ नहीं सकते। अपनी बजट के स्पीच के बाद भी उन्होंने यही बात कही। IMF इज द डॉक्टर ऑफ इकोनॉमी, ठीक है। IMF वो जगह है जहाँ पे आप जाते हैं इकोनॉमी में डीप किस्म के कोई मसले हो, आप उधर नहीं जाते। आप कोई ऐसे क्लेम कर रहे हो ना कि हमारी इकोनॉमी बड़ी अच्छी चल रही है और हम IMF प्रोग्राम में जा रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसी बात है जैसे कोई शख्स डॉक्टर के ऑफिस में जाके कहे कि डॉक्टर साहब मुझे कोई शिकायत नहीं है, मेरी सेहत बिल्कुल है, तो डॉक्टर कहेगा भाई मेरे पास क्यों आए हो फिर? तो एग्जैक्टली कोई मुझे अगर ये इन गवर्नमेंट में से फैक्ट बेस्ड आंसर इस चीज का दे दे कि अगर इकोनॉमी इतनी जबरदस्त हो गई है तो आप IMF में वापस घुसने की इतनी क्यों आपको मजबूरी हो रही है, और आपको क्यों फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि इस प्रोग्राम के बगैर हमारा गुजारा नहीं। अच्छा, ये आपने बिट्स एंड पीसेस में, सॉरी खुर्रम, आपने बिट्स एंड पीसेस में कहा कि ठीक है ये इंक्रीज हुआ है, ये इंक्रीज हुआ है, 2 साल में रेमिटेंसेस इंक्रीज हुई हैं, लेकिन क्या ये तासुर देती है कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है? क्या हमारी मईशत जो है मुस्तहकम हुई है? क्या ये इंडिकेटर्स तमाम एक मुस्तहकम इकोनॉमी के लिए ज़रूरी होते हैं, और क्या वो हमने अचीव कर लिए हैं? चलो, अगर ये सब कुछ होता जैसे आप कह रही हैं तो आज पाकिस्तान दोबारा IMF प्रोग्राम के अंदर घुसने की कोशिश नहीं कर रहा होता। यही मैं कह रहा हूँ ना, पॉइंट आउट कर रहा हूँ। इकोनॉमी को इस तरह नहीं असेस किया जाता कि फलाना इंडिकेटर चढ़ गया और फलाना इंडिकेटर चढ़ गया। और जो ब्यूरोक्रेट्स प्रेशर डाल रहे हैं तरीन साहब पर लीनियंसी के लिए, वो मतलब दैट इज आल्सो वेरी, मतलब इस वक्त तो इस पे भी बात करनी चाहिए जो तरीन साहब पे ब्यूरोक्रेट्स प्रेशर डाल रहे हैं। ब्यूरोक्रेट्स किस किस्म का प्रेशर डाल? मैं समझा नहीं।
لینینسی, باقی رولز میں لینینسی, مطلب یہ سب بزنس مین جو ہیں وہ بھی تو ان کو مطلب ایک انسرٹن سچویشن میں پریشر تو ہے ترین صاحب پر بزنس کمیونٹی سے. اوپر بہت پریشرز ہیں. ابھی سب سے بڑے پریشرز ان کے اوپر ہیں کہ بزنس کمیونٹی کو انہوں نے اتنی سبسڈیز دی ہیں, اتنی ٹیکس بریکس دی ہیں کہ اس کی وجہ سے ایکسپورٹس چڑھے ہیں, لیکن یہ چیز وہ سسٹین نہیں کر سکتے, اور اس کو آف سیٹ کرنے کے لیے اب عوام کے اوپر ٹیکسز لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور عوام کے اوپر جیسے انہوں نے 610 ارب روپے ابھی تک پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کے مد میں رکھے ہوئے ہیں. ابھی چارج تو نہیں کر رہے, لیکن ان کو ایٹ سم پوائنٹ چارج کرنا شروع پڑے گا. یہ بجلی کے اوپر سبسڈیز جو ہیں وہ ریموو کرنے کی تو آج کل ایز وی اسپیک باتیں ہو رہی ہیں ادھر. تو سبسڈائزنگ دی رچ. ٹھیک ہے خرم, تھینک یو. اچھا تھینک یو, آئی ایم اے لٹل آؤٹ آف ٹائم. خرم تھینک یو, آپ نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا مجھے. میں واپس جاتی ہوں کیونکہ میری تو ایک غلط تھی, لیکن خرم حسین صاحب بھی اگری کر رہے ہیں. لیکن سیم بزدار صاحب کی بڑی تعریف ہوئی ہے جی ندیم صاحب, اس پر آپ کیا کہیے گا کہ وہ تشہیر میں بلیو نہیں کرتے, لیکن ایک اخبار میں ان کے بڑے بڑے اشتہار عمران خان صاحب کے ساتھ لگتے ہیں, تو کیا یہ تشہیر نہیں ہے؟ اور یہ بھی کہ صحافیوں سے جب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ملاقات کی تھی حال ہی میں, تو انہوں نے یہ بات کی تھی کہ اگر ہماری ہی سنی جاتی تو پھر سی ایم بزدار صاحب سی ایم نہ ہوتے. اس میں کتنی سچائی ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں ایک ہر شخص کا اپنا سوچنے کا ایک زاویہ ہے. سی ایم عثمان بزدار پر جتنی تنقید پچھلے 3 سال میں ہوئی پاکستان کی ہسٹری میں, کسی پولیٹیکل لیڈر پہ جو صوبے کو لیڈ کر رہا ہو یا مرکز کو لیڈ کر رہا ہو اتنی تنقید نہیں ہوئی. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ انہوں نے اس کے باوجود بجائے اریٹیٹ ہونے کے, بجائے لوگوں کو کسی اور طریقے سے اپنے ساتھ انگیج کرنے کے, اپنے کام کو جاری رکھا. اب صوبے میں ایجوکیشن سیکٹر کو دیکھ لیں, آپ ہیلتھ کو دیکھ لیں, آپ ایجوکیشن کو دیکھ لیں, آپ لا اینڈ آرڈر کو دیکھ لیں, آپ یہاں انفراسٹرکچر کو دیکھ لیں, آپ یونیورسٹیز اور جو ہمارا ایگزسٹنگ ہیلتھ سسٹم تھا اس کی اپگریڈیشن کو دیکھ لیں, تو آپ کو بڑی تبدیلی محسوس ہوگی. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں. ٹھیک ہے ندیم صاحب, ندیم صاحب میرے پاس یہاں وقت ختم ہوا جاتا ہے. بہت شکریہ آپ کا. میں آپ سے سہمت تو نہیں ہوں اور نہ ہی میں آپ سے اگری کرتی ہوں, لیکن آپ کا اپنا اوپینین ہے, اس کی رسپیکٹ کرتی ہوں. پاکستان تحریک انصاف سکسیسفل ہے, آپ کے نزدیک یہی آپ کا موقف ہے. بہت شکریہ اپنا موقف پیش کرنے کے لیے. یہاں پر لیں گے ہم ایک وقفہ جی, وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گی ہنا ربانی کھر صاحبہ. وہ پہلی عورت ہیں جنہوں نے بجٹ بھی پیش کیا. اکنامکس فائنانس میں ان کو مہارت حاصل ہے, ایمہرسٹ سے پڑھی ہوئی ہیں, اور ظاہر ہے فورن پالیسی کو بہت اچھے سے جانتی ہیں. فورن پالیسی میں ہم کہاں تک کامیاب ہوئے؟ شیخ رشید صاحب تو کہتے ہیں چین بھی ہم سے ناراض ہے. اس پر بات کرتے ہیں اس وقفے کے بعد. اینڈ ویلکم بیک ٹو گونج. ہماری سچ کی تلاش ہے وہ جاری ہے. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ہنا ربانی کھر صاحبہ نے. پارلیمنٹیرین ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, ایمہرسٹ سے پڑھ چکی ہیں, اکنامک بیک گراؤنڈ بہت اسٹرانگ ہے, اور پہلا بجٹ بھی کسی خاتون نے اگر پیش کیا تو وہ ہنا تھی. ہنا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آف کورس فارن پالیسی تو ایک ایشو ہے ہی, اور ایز وی اسپیک کابل میں ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے, اور 15 سے زائد لوگ جو ہیں ایک دل خروش مناظر ہیں, مطلب ویڈیوز دیکھی نہیں جا رہی. افغانستان پہ بہت بات ہو چکی, لیکن یہ جو پورٹ فولیوز کی بات بار بار ہو رہی تھی, یہ جو کابینہ میں منسٹرز کی بات ہو رہی تھی, ہے نا, یہ کس طرح سے فورن پالیسی ڈیوائز کی جاتی ہے کہ ہم فورن پالیسی میں کہتے ہیں بڑے کامیاب ہو گئے ہیں, ہم سے چین ناراض ہے. کل شیخ رشید صاحب نے کہا. اب شیخ رشید صاحب کا کیا تعلق ہے فورن پالیسی سے؟ اس طرح کے بیانات ان کو دینے چاہیے کیونکہ آپ خود فورن منسٹر رہ چکی ہیں. کس طرح سے ترتیب دی جاتی ہے فورن پالیسی, اور ہم کتنے کامیاب ہیں اس حکومت کے ذریعے فورن پالیسی میں؟ دیکھیے تو بڑی ایک عجیب ماحول آپ نے پچھلے 3 سال میں دیکھا ہے اس والے ایشو پہ. بیکاز کس طرح سے ترتیب دی جاتی ہے کا ایک شاید لمبا جواب ہو سکتا ہے, لیکن اس کا سمپل آنسر یہ ہے کہ جنرلی آپ ایک رکھتے ہیں کہ ڈیفائن کرتے ہیں نیشنل انٹرسٹ پاکستان کا کیا ہے, اور پھر اس ایمبٹ سے یا اس ٹیلیسکوپ سے آپ سب کچھ دیکھ کے اپنی پالیسی میں لچک اور فارمولیٹ کرتے ہیں, اور فارمولیٹ بھی کرتے ہیں اور لچک دکھاتے ہیں جہاں سے تو. لیکن یہاں پہ ہم نے جو ایک ٹرینڈ دیکھا ہے کنسسٹنٹ, جس سے میرے نظر میں پاکستان کے انٹرنیشنل نیریٹو میں بہت فرق آیا ہے, یا جس سے اس کو اثر ہوا ہے, نیگیٹو اثر ہوا ہے, وہ یہ ہے کہ جس انسان کا یا کیبنٹ ممبر کا یا کوئی تعلق نہیں ہے فورن پالیسی فارمولیشن کے ساتھ, جو اس کا مینڈیٹ نہیں ہے, جو اس کی کیبنٹ پوزیشن نہیں ہے, وہ اپنے پرسنل ویوز, بے شک وہ اینٹائی امریکہ ہوں, بے شک وہ اینٹائی افغان ہوں, بے شک وہ پرو
सम अदर एंटिटी हो, प्रो तालिबान हो, वो उनको रखते हैं. नाउ नॉट रियलाइजिंग कि जब आप एक कैबिनेट पोजीशन में होते हैं तो हम सबको उनका जवाबदेह होना पड़ता है. बिकॉज जब आप इंटरनेशनल मीडिया के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो आपसे सवाल पूछा जाता है कि जी पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा कि पाकिस्तान में तालिबान को तो अपारा में रह रहे थे, सॉरी अपारा कह रही हूँ, ये जो के इस्लामाबाद के साथ रह रहे थे और बाराखू में रह रहे थे, और उन्होंने ये कहा कि वहाँ पे तो इनको, तो ये चीज़ें आपको एक नैरेटिव पाकिस्तान को जो शेप करने की कोशिश होती है उसके बीच में आती हैं, एंड दे मे और मे नॉट रिफ्लेक्ट रियलिटी ऑल्सो ऑन द ग्राउंड. तो आपने इस वक्त भी देखा कि जब यहाँ पे काबुल, फॉल ऑफ काबुल अगर आप उसको कहें, या तालिबान का टेक ओवर कहें, या अमेरिकन का विड्रॉल कहें, जो भी आप उसको नाम दें, उस वक्त आपने एक कई मिनिस्टर की ऐसी स्टेटमेंट्स और ट्विटर अकाउंट्स पे ऐसी बातें देखी जो कि बाद में वाइडली कोटेड हुई कि जी दिस इज द क्रेजी पाकिस्तान दैट हैज लेड टू वेयर वी आर राइट नाउ. और फिर आपने, मेरे नज़र में वो प्राइम मिनिस्टर साहब का भी बहुत इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट था कि उन्होंने जब इसको पूरी चीज़ को डिफाइन किया एज अफगानिस्तान में अपनी जंजीरें तोड़ दी, ठीक है, और आपको पता है पाकिस्तान का एक हिस्टोरिकल बैगेज भी रहा है. So then you make Pakistan's position very, very indefensible. The issue is कि इस वक्त पाकिस्तान के पास जहाँ पे बहुत बड़े challenges हैं, वहाँ पे एक opportunity भी है to be able to reshape its reputation in the world, right? Because इस वक्त you can be on the right side of history and the world. लेकिन अगर आप खुद choose करेंगे अपने आप को self-harm के, self-emulation के उस पे जाएंगे, तो फिर तो nobody can help you. So are you saying कि हमारे यहाँ गैर जिम्मेदाराना किस्म के बयानात देते हैं लोग, जैसे मोईद यूसुफ साहब हो गए, और जिनका मतलब एक्चुअली उनका तो ताल्लुक है फॉरेन पॉलिसी से, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका ताल्लुक नहीं है, जैसे शेख रशीद साहब की जो कल की स्टेटमेंट है, आर वी सपोज टू टेक इट सीरियसली? क्या नाराज है और हमसे इस वक्त खुश कौन है? और अमेरिका तो हमारी मदद चाहता है अपने इनखला में, वो अपने फौजी 3 से 4 हज़ार फौजी पाकिस्तान लाना चाहता है जहाँ से वो फ्लाई ऑफ करेंगे. तो इस सब सूरत हाल में मतलब व्हाट आर वी डूइंग? आर वी ट्राइंग टू अपीज, आर वी ट्राइंग टू डिसप्लीज? क्या आप समझती हैं हो रहा है? We are not trying to do anything. We are trying to actually do nothing. We are in a chaos. Okay? आप और कुछ, I'm not going to take names over here. बाकी सारी जो भी statements हैं, but आपने जो statement का हवाला दिया, क्या कोई responsible cabinet member, क्या कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस स्ट्रक्चर में ये कोई कह सकता है ओपनली, बिहाइंड क्लोज डोर्स आप उनको कहें जी आप क्या हमसे नाराज हैं, हमें बताएं किस बात से नाराज हैं, दैट्स अ डिफरेंट. क्या या ओपनली आप ये क्लेम करते हैं कि जो आपका एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, जो पूरी दुनिया में पता है कि आपका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, उसका आप ओपन ये कहें कि वो हमसे नाराज है? इज दिस स्मार्टनेस? इज दिस डिफेंस ऑफ नेशनल इंटरेस्ट? Sorry, I'm interrupting you, but there's a slight problem in the on the technical front. We're going to take a short break and be back soon. I'm so sorry for stopping you in midway. अब फिर वापस आते हैं तो आपकी पूरी बात सुनते हैं. Thank you so much. Break. एंड वी आर बैक विद हिना रब्बानी. खैर साहिबा, हिना, सबसे पहले तो वही बात जो हम कह रहे थे कि चीन हमसे वाकई नाराज़ है, और क्या ये हमें सही लगता है कि जो दिफा के मिनिस्टर हैं वो दिफा की बात नहीं करते, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो फॉरेन रिलेशंस की बात नहीं करते, लेकिन ये जो एक्स्ट्राज हैं ये बढ़ चढ़ के बोलते भी हैं एंड दे गिव वेरी केयरलेस स्टेटमेंट्स. तो क्या अब इसको सीरियसली लेना चाहिए हमें? देखिए, हमारे पास, हम इसको सीरियसली ले ना लें, दुनिया इसको सीरियसली लेती है, दुनिया इसको नोट डाउन करती है. दुनिया थ्रोज बैक दी स्टेटमेंट्स टू यू व्हेन यू अपेयर इन एन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस और इन फ्रंट ऑफ इंटरनेशनल मीडिया. मतलब ये जो एक जनरल तासुर है, मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग हैं इस गवर्नमेंट में जो अभी तक ये इस चीज़ से दे हैवंट कम टू टर्म्स विद द फैक्ट कि वो गवर्नमेंट हैं, कि वो अगर मिनिस्टर हैं और कैबिनेट में बैठते हैं तो गवर्नमेंट की पॉलिसी और स्टेट ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी उनके मुंह से निकलनी चाहिए, और वो अगर अपनी पर्सनल लाइक्स एंड डिसलाइक्स और पर्सनल टेक्स ऑन फॉरेन पॉलिसी करें तो वो कोट होते हैं पाकिस्तान पॉलिसी. सो एनी रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट, और कहाँ पे आपने देखा है कि कोई भी कैबिनेट मेंबर भरी दुनिया में ये कहे कि जी ये मुल्क जो कि हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर हमसे नाराज है? क्या आप इंप्रेशन देना चाह रहे हैं? व्हाट इंप्रेशन आर यू ट्राइंग टू गिव? अगर इस तरह की कोई नाराजगी फॉर इंस्टेंस है भी, तो क्या आपको बिहाइंड क्लोज डोर्स उनके साथ ये बात नहीं करनी चाहिए? सो दिस इज एक्सेप्शनली रिस्पॉन्सिबल एंड फ्रैंकली स्पीकिंग इट्स एक्सेप्शनली डैमेजिंग ऑल्सो.
اچھا ڈیمیجنگ کی آپ نے بات کی، لیکن یہ جو کابل میں ہم حالات دیکھ رہے ہیں، اسپیشلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے ریسنٹلی کہا تھا طالبان اچھے لوگ ہیں، سادہ شلوار قمیض میں، داڑھی والے، پر نیک ہیں، شریف ہیں، لیکن اس وقت جو ہم کابل میں فال آؤٹ دیکھ رہے ہیں، 2 ایکسپلوژنز اس وقت ہو چکی ہیں کابل ایئرپورٹ کے باہر. داعش کے اوپر الزام جا رہا ہے ابھی تک، حالانکہ انہوں نے اس کو مانا نہیں ہے، لیکن خراسانی کا مطلب جب کر دینا اور فقیر محمد جیسے ٹی ٹی پی والے کو آزاد کر دینا، وہ اسلحہ بردار ہو کر کہہ رہا ہے کہ ہم نے پاکستان سے بدلہ لینا ہی لینا ہے. ہاؤ ڈز دیٹ پاکستان از ان ریئل فکس رائٹ ناؤ ہے نا، مطلب تحریک طالبان پاکستان کو وہ ڈیناؤنس نہیں کر رہے، ان کے خلاف اس وقت تک انہوں نے کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا ہے. کیا ہم یہی کرتے رہیں گے کہ وہ ایک سکے کے 2 رخ ہیں، افغان طالبان اور تحریک طالبان پاکستان، اور ہم امید بھی کرتے رہیں گے کہ افغان طالبان ہمیں تحریک طالبان پاکستان سے بچا لیں؟ یہ ہماری سوچ غلط ہے، اسٹریٹجی غلط ہے، کیا کہیں گے آپ؟ جی میں تو اس کو صرف یہی کہہ سکتی ہوں نا کہ وی آر انلرنڈ ان دا لیسنز آف ہسٹری، کیونکہ اس وقت اگر امریکہ کو یا یو کے کو یا جرمنی کو تشویش ہے، سیکیورٹی تھریٹ ایمینیٹ کرتی ہے ان کے لیے بیکاز آف دا کیوس جو ان کے اپنے وڈرال سے ہوا، اور یہ بالکل کہنا نامناسب نہیں ہوگا کہ کابل 15 اگست سے پہلے بھی یا افغانستان میں جو ایئر اسٹرائک کے تھرو، جو افغان ایئر فورس کی ایئر اسٹرائک کے تھرو سویلین ڈیتھ ہو رہی تھیں، وہ ہائیسٹ نمبر تھیں دین any of the 20 years. تو یہ نہیں تھا کہ بہت ہنکی ڈوری ایوری تھنگ واز بیوٹیفل اینڈ لولی اینڈ سڈنلی the Taliban had come in. یہ بالکل ایسا نہیں تھا کہ 20 سال بہت اسٹیبلٹی تھی، ایسا نہیں تھا، اور ہم نے خود پاکستان میں ایز اے نیبرنگ اسٹیٹ یہ ایکسپیرینس کیا. لیکن پاکستانی اسٹیٹ کے اس وقت سخت تحفظات ہونے چاہیے. جو کیوس ایمینیٹ کر رہا ہے افغانستان میں بیکاز آف اے ہسٹری withdrawal, بیکاز آف اے ٹیک اوور، بیکاز آف اے ملٹری ٹیک اوور. ہم تو کہتے ہیں نیگوسیٹڈ سولوشن، یہ نیگوسیٹڈ سولوشن سے ٹیک اوور نہیں ہوا، گورنمنٹ چینج نہیں ہوئی، یہ ایک ملٹری ٹیک اوور ہوا ہے جن وجوہات کی وجہ سے ہوا ہے. تو اس وقت پاکستان کو میری نظر میں اپنے نیریٹو میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہیے کہ ہمیں سخت تحفظات ہیں، کیونکہ پہلے بھی ٹی ٹی پی کو وہاں پہ جگہ ملی. ہمیں تحفظات ہیں کہ ان دا اسٹیٹ آف انسٹیبلٹی جو عناصر پاکستان میں آ کے ہمارے لوگوں کو ہارم کیا ہے، بام اٹیکس کیے ہیں، ان کو فروغ ملے گا. ہمارے سیریس کنسرنز ہیں. دوسرا ہمارے سیریس کنسرنز ہیں کہ جو انسٹیبلٹی وہاں پہ ہو رہی ہے اٹ ول پرمیٹ تھرو دا بارڈرز کمنگ ٹو پاکستان. تیسرا ہمارے سیریس کنسرنز ہیں کہ جو ریفیوجی کرائسس یا آئی ڈی پیز آپ ان کو کہتے ہیں، آپ نارمن کلیچر بے شک بدل لیں، لیکن بوجھ پاکستان پہ جا کے بعد میں پڑے گا. یہ سیریس ایشوز ہیں. تیسرا اور چوتھا اور پروبیبلی اوورwhelming all of this, I have a serious problem with functionaries, responsible functionaries, اہم ترین لوگ ان پاکستان، اہم ترین پوزیشن ہولڈرز ان پاکستان، no less than فارن منسٹر آف پاکستان، جب وہ اسپوکس پرسن آف این اینٹی وچ از نان پاکستانی بن جائیں، تو کیا وہ پاکستان کے اسپوکس پرسن ہیں یا کیا وہ ان کے اسپوکس پرسن ہیں؟ اور پھر وہ کس طرح کریڈیبلٹی کے ساتھ اپنے تحفظات جو کہ پاکستانی اسٹیٹ کے ہیں، بائی پاکستانی اسٹیٹ آئی مین دا پاکستانی نیشن، جو پاکستان نے سفر کیا ہے، اس کی وجہ سے جو تحفظات ایمینیٹ کرتے ہیں، وہ کس کریڈیبلٹی کے ساتھ ان کو دنیا کو دکھا سکتے ہیں. دیز آر آل ایکسیپشنلی سیریس میٹرز اینڈ دس از ناٹ اے راکٹ سائنس. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ کوئی بہت کہتے ہیں نا کمپلیکیٹڈ طریقہ نہیں ہے کہ جی ہم کس طرح ہینڈل کریں، کس طرح. آپ صرف پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کے اسپوکس پرسن بنے. آپ کے تمام کیبنٹ ممبرز ہیں وہ یہ سمجھ لیں کہ وہ اس وقت اپوزیشن لیڈرز یا اپوزیشن ممبرز نہیں ہیں، وہ اسٹیٹ آف پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اور اگر آپ صحیح نہیں بولنا آتا یا نہیں بول سکتے، ترازوں میں تول کے آپ کو نہیں بول سکتے یا ایسی اسٹیٹمنٹس نہیں دے سکتے جو پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کو ریفلیکٹ کریں، تو منہ بند کرنا بھی ایک آپشن ہوتی ہے ہمیشہ. دیٹس آلویز این آپشن رائٹ، کہ آپ تھوڑا سا چپ کر جائیں. تو جی وہ پاکستان تحریک انصاف کا شیوا نہیں ہے چپ کرنا. لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں موحد یوسف صاحب ہمارے فورن پالیسی رن کر رہے ہیں یا شاہ محمود قریشی صاحب؟ آئی مین who do you think is doing a better job and who's actually running the show? ڈرائیونگ سیٹ پہ کون ہے؟ دیکھیں میں اس طرح کا تبصرہ سے نارملی آئی ٹرائی اینڈ کیپ اوے فرام اٹ بیکاز آئی ایم اونلی گوئنگ ٹو جج دم بائی the statements that they give, right? And مجھے لگتا ہے کئی statements ایسی ہوتی ہیں جو کافی زیادہ aggressive ہو جاتی ہیں، کئی immature ہو جاتی ہیں، اور certainly کئی ایسی ہوتی ہیں جو کافی زیادہ کسی اور کا spokes person بننا کبھی آپ you're not doing justice to your national interest، کبھی بھی نہیں. because آج جن کے آپ spokes person بن رہے ہیں، کل ہمیں کچھ نہیں پتا ابھی، ہم صرف کسی کے کہنے کہانے کے کہ اب ہم مختلف ہو گئے.
their actions will speak louder than their words. Abhi tak it's been what, day 8 or Sunday ko ye hua, so we looking at day 10 and 12 اور آپ کے ابھی بھی ویو بن گیا ہے because of what they've said. As a state کا کبھی اتنی urgency میں نہیں ہوتی, کبھی اتنی جلدی میں نہیں ہوتی, اجرت میں نہیں ہوتی. You need to be calm, collected, wait for events to unfold, for positions which have been given, for talk, for them to walk the talk, for to see کہ اگر تو وہاں پہ بہت ساری انسٹیبلٹی آ جاتی ہے اور chaos مچ جاتا ہے اور خدا خاصہ ایک اور civil war ٹائپ کا رجحان ہو جاتا ہے, تو آپ کس کی, کیا آپ سائڈ لینے کی پوزیشن میں ہیں؟ کیا ہماری یہ اسٹیٹڈ پوزیشن نہیں رہی کہ ہم کسی کی سائڈ پاکستان دیکھیں رشین پریزیڈنٹ نے پیوٹن نے مطلب یہ تو بہت انہوں نے بہت صاف طور پر ایک پوزیشن لی ہے کہ انتہا پسندی کو کسی طور پر نہیں ایکسیپٹ کیا جائے گا. تو کیا ہمارے ہاں یہ فقدان ہے کہ ہم اب تک ایک پالیسی سٹیٹمنٹ کو ڈیوائز کر کے دنیا کو بتا نہیں سکے؟ یہ آپ کو نہیں لگتا کہ بڑی ویگ سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہمیں تشویش کا اظہار ہے, وہ کہہ رہے ہیں جی ہم گورنمنٹ کو سیٹ اپ ایکسیپٹ کر لیں گے, لیکن گورنمنٹ بنائے گا کون؟ طالبان مطلب کیسے چلائیں گے مطلب اس ملک کو؟ مطلب واٹ ول دا سیٹ اپ بھی اب تک ان کو بھی نہیں پتا. 12ویں دن تک they don't know how to run the show. تو ہمیں کیا ایز اے نیشن کوئی اسٹیٹمنٹ دینا چاہیے نا, یا ہمیں سیف پلے کر کے خاموش رہنا چاہیے؟ دیکھیں آپ اجرت میں پاکستان کو بالکل کوئی اجرت میں اسٹیٹمنٹ دینے کی, میں نے این ایس سی کی جو اسٹیٹمنٹ تھی جو ڈے 2 پہ آئی وہ دیکھی, اور وہ تھوڑی سی مجھے کنفیوز اس سے لگی کہ مجھے نہیں سمجھ آئی کہ ہم کیوں اپنے آپ کو ودرول کے ساتھ کے, بیکاز اٹ واز این ارسپانسبل ودرول, کیونکہ ہمیں ایک ودرول ہمیشہ پاکستان اور خطے میں تمام پاور اور تمام کنٹریز ہمیشہ یہ کہتے تھے لانگ ٹرم ٹرو پریزنس افغانستان کے لیے بھی اچھا نہیں ہے, خطے کی پیس اینڈ اسٹیبلٹی کے لیے بھی نہیں اچھا. لیکن ہمارا کنسرن کیا ہے اور دنیا کا بھی کیا کنسرن ہے کہ یہ ودرول جس طریقے سے ہوا وہ غلط تھا, جس ہسٹری طریقے سے ہوا وہ غلط تھا. سیز فائر اور انٹرا افغان ڈائلاگ کے بغیر کے بجائے آپ نے ودرول کیا وہ غلط تھا. وہاں پہ کوئی کسی قسم کی اسٹیبلٹی ٹرانزیشن گورنمنٹ کیے بغیر اشرف غنی صاحب بھاگ گئے وہ غلط تھا. اور اس میں ہمیں اپنے آپ کو اٹیچ کرنا کہ نہیں ہم ودرول تو انہوں نے جو ڈیسیژن لی صحیح نہیں ہے, ہمارے نظر میں ودرول کرنا ٹھیک ہے نا. دیٹس آل وی ہیو ٹائم فار. ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. تھینک یو فار دا کلیئرٹی کہ ہم غلط کو غلط نہیں کہتے اور جو غلط ہوا ہے اس کو بھی غلط کہنا ہے. بائیڈن نے بالکل کوئی چیز سوچی نہیں اور کس طرح سے انخلا ہوا, کوئی گورنمنٹ کا اسموتھ ٹرانزیشن نہیں ہوا, اشرف غنی صاحب بھاگ گئے. یہ تمام چیزیں فیکچوئل ہیں, ان کو سچ بولنا چاہیے اور ہمیں طالبان کو کس طرح ایکسیپٹ کرنا ہے یہ ہم دیکھیں گے. تھینک یو فار واچنگ اینڈ وی ول سی یو ٹمارو.